दोस्तों हर इंसान को ज़रूरत पूरी करने के लिए कुछ ना कुछ जो है रकम चाहिए होती है, लेकिन उसको कोई रकम जो है इस तरह से प्रोवाइड नहीं करता, तो वो बैंक का रुख करता है। और बैंक में जो है आपको बहुत से ऐसे बैंक मिल जाते हैं जिसमें आपको सूद शामिल होते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि ऐसे बैंक के बारे में जो आपको बगैर सूद, चाहे वो घर की कंस्ट्रक्शन हो, चाहे आप गाड़ी लेना चाह रहे हैं, चाहे कोई मकान बनवाना हो, या इसी तरह कोई आपके शादी ब्याह के लिए है, तो आप उसको किसी तरह भी यूज़ कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में सारी डिटेल डिस्कस करेंगे। वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको सारी चीज़ें क्लियर समझ आ जाएँ। तो दोस्तों चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पे। कंप्यूटर की स्क्रीन चलने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ बेल का आइकन होगा उसे लाजमी दबाइएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों चलते हैं हम कंप्यूटर की स्क्रीन पे। तो दोस्तों हम कंप्यूटर की स्क्रीन पे आ चुके हैं। ये जो बैंक है वो है दुबई इस्लामिक बैंक, जो कि आपको फैसिलिटी प्रोवाइड करता है कि आप जो है बगैर सूद के इनसे जो है पर्सनल कर्जा जो है हासिल कर सकते हैं, जिसको आप जो है किसी तरह भी यूज़ कर सकते हैं, चाहे वो आपका इलाज हो, चाहे वो घर बनाना हो, चाहे वो किसी तरह की भी कोई शादी ब्याह हो, उसके लिए जो है आप इसको यूज़ कर सकते हैं और इसको आसान अक़सात के ऊपर वापस कर सकते हैं। और सबसे अच्छी चीज़ इसमें ये है कि यहाँ पे इन्होंने फ़तवा भी शामिल किया हुआ है, जो कि मैं आपको शुरू में ही दिखा देता हूँ कि यहाँ पे ये फ़तवा इन्होंने शामिल किया हुआ है कि ये जो सारी चीज़ें हैं वो यहाँ पे जो है वो शरई तस्दीक भी की हुई है कि ये सारा कुछ जो है वो सूद से पाक है और इस्लामी उसूलों के मुताबिक है। अगर आप इसको खुद भी पढ़ना चाहें तो आप इसको खुद से भी पढ़ सकते हैं। तो आप बात कर लेते हैं थोड़ी सी इसकी डिटेल के बारे में। तो यहाँ पे ये बता दिया है कि जो भी कर्जा है शरिया कंप्लेंट है, पर्सनल फाइनेंसिंग फैसिलिटी जो इस्लामिक टर्म के मुताबिक है कि आपको इसमें किसी तरह का भी जो है वो सूद शामिल नहीं है। ठीक है, इसमें आप जो है इसको यूज़ कर सकते हैं एजुकेशन, मैरिज, मेडिकल एक्सपेंस, क्रेडिट कार्ड, लोन, स्कीम स्टेटमेंट्स, किसी तरह से भी आप इसको जो है वो यूज़ कर सकते हैं किसी भी एमरजेंसी सूरत में। इस तरह अब वर्क किस तरह करता है वही सारा कुछ इसमें वही डिटेल बताई हुई है कि इस्लामी उसूलों के मुताबिक जो है ये वर्क करता है। जो भी आप जो किस्तें वगैरह देते हैं वो सारी जो है सूद से पाक होती हैं और ये सारा कुछ इसमें यहाँ पे डिटेल बताई हुई है। आप इसको खुद से पढ़ सकते हैं, हम इस पर यहाँ पे टाइम ज़्यादा नहीं लेंगे। सिंपल ये कि इस्लामी जो उसूलों के मुताबिक है और सूद से पाक है। उसके बाद फतवा मैंने शुरू में ही आपको दिखा दिया था, इंग्लिश उर्दू दोनों में अवेलेबल है, आप खुद भी पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद बात कर लेते हैं इनके फीचर्स की। तो 100% शरिया कंप्लीट शुरू में बता दिया, सूद से पाक है, रिबा फ्री है, सूद से बिल्कुल पाक है। अवॉइडिंग रिबा वही चीज़ इन्होंने दोबारा से बताई हुई है। लो रेट्स फॉर BTF कस्टमर्स के BTF कस्टमर जो हैं उनके लिए लो रेट्स हैं। उसके बाद फाइनेंसिंग लिमिट जो है वो 50,000 रुपये से लेकर आप 20 लाख रुपए तक का जो है वो कर्जा ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि अगर आपकी तनख्वाह जो है वो कम है तो आपको उस हिसाब से कम कर्जा मिलेगा। मिसाल के तौर पर मैं कहता हूँ कि आपकी तनख्वाह जो है वो 50,000 है या 60,000, तो 50,000 जिनकी तनख्वाह होगी उनको जो है तकरीबन 3 लाख रुपए तक का कर्जा मिलता है। तो इसी तरह अगर आपकी तनख्वाह ज़्यादा होती जाएगी तो आपको जो है ज़्यादा कर्जा मिलता जाएगा। तो ये इस बात का आपने यहाँ पे ख्याल रखना है कि आपको है 20 का 20 जो है वो नहीं मिल जाएगा, डिपेंड करता है कि आप कितना कमा लेते हैं। उसके बाद जो इसको आपने वापस करना है वो 60 महीनों की आसान अक़सात के ऊपर वापस कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद स्विफ्ट टेन्योर टाइम एंड हैसल फ्री प्रोसेसिंग फ़ीस की एप्लीकेशन जो जमा कराएंगे वो जल्द से जल्द जो है वो आपको बता देंगे कि आप इसके लिए अहल हैं या नहीं हैं। उसके बाद बात कर लेते हैं इसकी इंस्टॉलमेंट की। तो बाकी तमाम बैंक के मुकाबले में जो है इसकी अफोर्डेबल है, कंपेटिबल इंस्टॉलमेंट है कि आप आसानी से जो है किस्तें वापस कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कौन कौन से लोग अहल है। तो सिंपल सा इन्होंने बताया हुआ है, कोई लंबी चौड़ी चीज़ नहीं है कि बस आपकी एज जो है वो 21 साल जो है वो होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो 60 साल होनी चाहिए। तो 21 और 60 के दरमियान जो भी पाकिस्तानी है वो इसके लिए अप्लाई कर सकता है। ठीक है, अब बात करेंगे नेक्स्ट की कि आपकी सैलरी वगैरह कितनी हो, तो वो भी इन्होंने नीचे बताई हुई है। उसके बाद कौन कौन अप्लाई कर सकता है, तो ये सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो सैलरी इंडिविजुअल जो तनख्वाहदार तबका है वो जो है वो इसको अप्लाई कर सकता है, क्योंकि उन्हीं को ज़्यादा ज़रूरत होती है। और सबसे इंपॉर्टेंट ये फैसिलिटी कहाँ कहाँ अवेलेबल है। बहुत से लोग बाद में कह रहे होते हैं कि ये जो है हम तो गए थे बैंक में, वहाँ पे तो नहीं मिला, ये हो गया वो हो गया। तो यहाँ पे इन्होंने क्लियर बता दिया है कि इन बैंक्स, इन जो सिटीज़ हैं, इनके जो बैंक हैं दुबई इस्लामिक, वहाँ पर आपको ये कर्जा मिलेगा। इसके अलावा आपको कहीं भी नहीं मिलेगा। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा एक दफ़ा बता देता हूँ ताकि आपको आसानी हो जाए। गुजरांवाला है, सियालकोट है, उकाड़ा, शेखोपुरा, गुजरात, कसूर, पत्तों की मुरीद के है। उसके बाद नॉर्थ में आ जाए तो एबटाबाद, जेलम, मुजफ्फराबाद, पेशावर, हरीपुर, मीरपुर, ददियाल, चकवाल, अटक में है। उसके बाद साउथ में आ जाएँ तो हैदराबाद, नवाबशाह, मीरपुर ख़ास है, सखर है, कोयटा है और टंडो अलैयार है। ठीक है, इसके बाद साउथ पंजाब में मुल्तान, साहिवाल, सरगोदा, बावलपुर, रहीम यार खान, बुरेवाला, जंग और टोबा टेक्सिंग के। और इसमें जो 3 बड़े शहर भी हैं शामिल हैं वो भी आपको बता देता हूँ, कराची, लाहौर, इस्लामाबाद और रावलपिंडी, फैसलाबाद हैं। ठीक है, ये 3-4 शहर भी शामिल हैं और बाकी ये सारे शहर भी जो हैं इस पर शामिल किए गए हैं। ठीक है, तो यहाँ के जो बैंक्स हैं, यहाँ की जो ब्रांचेज़ हैं, उन्हीं में आपको ये कर्जा मिलेगा। इसके अलावा आपको पूरे पाकिस्तान में और किसी भी सिटी के दुबई इस्लामिक बैंक में आपको ये नहीं मिलेगा। उसके बाद इनकम क्राइटेरिया की बात करें तो आपकी कितनी सैलरी होनी चाहिए, तो यहाँ पे जो है वो प्राइम कस्टमर है, इनको हम छोड़ देते हैं क्योंकि प्राइम है। लेकिन हम जो है सैलरीड वाले जो नॉन कंपनीज़ हैं, ABC एम्प्लॉयज़ हैं,
30,000 جو ہے وہ ان کی منتھلی انکم جو ہے وہ ہونی چاہیے. اسی طرح سیلریڈ ان ناؤن کمپنی جو ہے پرائیویٹ کمپنیز ان میں 35,000 جو ہے وہ ہونی چاہیے. اسی طرح گورنمنٹ امپلائیز کے لیے جو ہے 30,000 پر منتھ ہونی چاہیے. اسی طرح آرمڈ فورس والوں کے لیے 30,000 پر منتھ ہونی چاہیے. اسی طرح کانٹریکٹ بیس پہ جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کے لیے 40,000 روپے جو ہے وہ ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, تو یہ بیسک کرائٹیریا تھا کہ اگر آپ کی اتنی تنخواہ ہے تو دین آپ جو ہے وہ اس کے لیے اہل ہیں اور آپ اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے بعد بات کر لیتے ہیں فائنینسنگ لمٹ کی, جو میں نے شروع میں بتایا تھا کہ آپ کو جو ہے وہ منیمم 50,000 روپے سے لے کے آپ جو ہے وہ 20 لاکھ روپے تک کا قرضہ جو ہے ان سے لے سکتے ہیں. اب بات کر لیتے ہیں کہ آپ کو کون کون سے جو ہے فارم چاہیے ہوں گے. تو یہاں پہ اپلیکیشن فارم جو چاہیے ہوگا جب آپ بینک میں اپلائی کریں گے تو دین وہاں پہ آپ کو یہ فارم مل جائے گا. اس کے بعد جو ہے بیلنس ٹرانسفر انڈر ٹیکنگ ہوگی, آپ کے پاس جو ہے ایک انڈر ٹیکنگ لے کے جائے گا کہ آپ ہم سے قرضہ لے رہے ہیں اور وہ ساری ڈیٹیل اس میں شامل ہوں گی. 2 پاسپورٹ سائز فوٹوگراف آپ کو چاہیے ہوگی, کاپی آف CNIC آپ کو چاہیے ہوگا, اور آل ادر ریلیونٹ ڈاکومنٹس جیسے انکم ڈاکومنٹس, بینک اسٹیٹمنٹ, پروفیشن پروف وغیرہ بھی آپ کو جو ہے وہ چاہیے ہوگا. ٹھیک ہے, یہاں پہ آپ جو ہے وہ کوسچن آنسر بھی انہوں نے آلریڈی دیے ہوئے ہیں, وہ آپ خود سے بھی پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ ساری چیزیں انہوں نے ڈیٹیل سے بتا دی ہے, کیونکہ اگر میں سب کو لوں گا تو ویڈیو جو ہے بہت لمبی ہو جائے گی. ہم بیسک چیز کے اوپر بات کریں گے. اب بات کر لیتے ہیں کہ آپ کے کس طرح سے کیلکولیٹ کر سکتے ہیں کہ اگر آپ اتنے کا قرضہ لیں تو آپ کو جو ہے مہینے کی قسط کتنی بنے گی. تو یہاں پہ انہوں نے بتا دیا ہے, پرسنل فائنینسنگ کیلکولیٹر کے اوپر کلک کریں گے تو یہاں پہ آپ کے پاس یہ آ جائے گی. تو سمپل آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ اس پہ پیج پہ آ جائیں گے. آپ نے یہاں پہ سمپل اپنی انکم بتانی ہے. میں کہتا ہوں کہ میری انکم جو ہے وہ 50,000 ہے مثال کے طور پر. ٹھیک ہے, تو میں یہاں پہ 50,000 لکھوں گا, اور اس کے بعد ڈیزائر اماؤنٹ کتنی لینی ہے, میں نے کتنی لینی ہے. تو یہاں پہ میں نے جو شروع میں کہا تھا کہ آپ کی تنخواہ کی بیس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنا قرضہ لے سکتے ہیں. مثال کے طور پر میں کہتا ہوں میں 10 لاکھ روپے کا قرضہ لینا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے, اس کے بعد میں یہاں سے ٹینیور سلیکٹ کروں گا کہ میں کتنے عرصے میں واپس کرنا چاہ رہا ہوں. تو میں نے 60 پہ کلک کیا. اب آپ یہاں پہ ایک چیز دیکھیے گا, یہاں پہ ایرر آ جائے گا. ایرر کیا آ گیا ہے کہ وہ آپ کو یہیں پہ بتا دیتا ہے کہ اگر آپ کی تنخواہ جو ہے 50,000 روپے ہے تو آپ جو ہے زیادہ سے زیادہ 3 لاکھ روپے کا قرضہ لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, جس طرح آپ کی تنخواہ اوپر ہوگی اسی حساب سے آپ کو جو ہے وہ ملے گا. اگر میری 50,000 تنخواہ ہے تو میں 3 لاکھ روپے لیتا ہوں, تو میں دیکھتا ہوں کہ مجھے جو ہے مہینے کی قسط جو ہے وہ کتنی پڑے گی. تو میں یہاں پہ 3 لاکھ روپے لکھ لیتا ہوں. تو اب جو ہے میں سمپل کیلکولیٹ کے اوپر کلک کروں گا. اب جو ہے وہ آپ کو 9,340 روپے جو ہے پر منتھ کے حساب سے آپ کو قسط جو ہے وہ بنے گی. اسی طرح اگر آپ کی تنخواہ زیادہ ہو جاتی ہے, مثال کے طور پر میں کہتا ہوں کہ میری تنخواہ جو ہے وہ 1 لاکھ روپے ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ میں 1 لاکھ لکھتا ہوں, اور تب میں یہاں پہ زیادہ کر سکتا ہوں. میں مثال کے طور پر کہتا ہوں 6 لاکھ روپے چاہیے مجھے. ٹھیک ہے, تو میں کیلکولیٹ کروں گا تو یہاں پہ مجھے مل جائیں گے. اگر میری تنخواہ 1 لاکھ ہوگی تو مجھے پھر مہینے کی قسط جو ہے وہ بنے گی وہ 18,681 روپے جو ہے پر منتھ کے حساب سے مجھے واپس کرنی پڑے گی. تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی جو ہے وہ تنخواہ کتنی ہے, تو اسی حساب سے جو ہے وہ آپ کو یہ چیز جو ہے وہ دی جائے گی. دوسری اس میں کافی سارے کائبور وغیرہ, گورنمنٹ ٹیکسز وغیرہ وہ سارے اس میں انکلوڈ ہوتے ہیں. لیکن اگر آپ اس کو کیلکولیٹ کریں گے تو جتنا آپ قرضہ لیں گے اس سے اوپر ہی آپ کو دینا پڑے گا. جتنا قرضہ لیں گے اتنا تو کم از کم نہیں ہوگا, اس میں آپ اوپر ہی دینا پڑے گا. اور اوپر تقریباً آپ کو جو ہے یہ تقریباً ڈبل واپس کرنا پڑ جاتا ہے, ڈبل سے تھوڑا یا ڈبل تک ہی واپس کرنا پڑ جاتا ہے. مثال کے طور پر آپ نے یہاں 6 لاکھ لیا ہے تو آپ کو تقریباً جو ہے واپسی کے اوپر وہ کیوں ہوتا ہے زیادہ, کیونکہ اس میں گورنمنٹ ٹیکسز اگر آپ یہاں سے ٹینیور زیادہ کرتے ہیں تو دین آپ کو وہ زیادہ پڑ جاتا ہے. لیکن اگر آپ جو ہے وہ ٹینیور کم کرتے ہیں, مثال کے طور پر جیسے میں 6 مہینے کیا کیلکولیٹ کیا, لیکن میری قسط تو زیادہ ہو جائے گی, لیکن جو ہے مجھے اس میں قرضہ جو ہے کم دینا پڑے گا, مطلب ڈبل نہیں دینا پڑے گا. تو یہ ایک چیز ہوتی ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ یار یہ تو اتنا زیادہ پڑ گیا. وہ اس لیے ہوتا ہے کہ جب آپ جو ہے ٹینیور زیادہ کرتے ہیں تو اس میں ٹیکسز اور گورنمنٹ فیسز وغیرہ جب اتنی زیادہ ہو جاتی ہیں کہ وہ آٹومیٹکلی ہی وہ چیز ڈبل ہو جاتی ہے. تو اس چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ آپ کوشش کریں کہ آپ جتنا جلدی ان کو پھر واپس کر سکتے ہیں اسی حساب سے ان کو واپس کریں, تاکہ آپ کو جو ہے وہ جو قسطیں ہیں وہ کم سے کم جو پڑیں اور اوپر کم سے کم دینا پڑے. اس کے بعد بات کر لیتے ہیں کہ آپ کس طرح سے اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. تو سمپل یہاں پہ انہوں نے اپلائی آن لائن ہی کر سکتے ہیں. آپ یہاں سے اپنا نام دینا ہے, آپ نے فون نمبر دیں گے, اس کے بعد آپ نے یہاں پہ کیٹیگری کرنی ہے کہ آپ کون جو ہے وہ کون سا قرضہ جو ہے وہ لے رہے ہیں. یہاں پہ آپ نے پرسنل فائنینسنگ کے اوپر کلک کرنا ہے. یہاں سے آنے کے بعد آپ کس شہر میں ہیں تو یہاں پہ بتانا ہے, جو اس میں بھی ہیں آپ نے راولپنڈی میں. اس کے بعد آپ نے CNSC نمبر دینا ہے. اس کے بعد آپ نے سمپل جو ہے وہ یہاں پہ ای میل ایڈریس دیں گے اور سبمٹ کے بٹن کے اوپر کلک کریں گے. تو ود ان 1 سے 2 ویک کے اندر جو ہے بینک آپ کو خود کال کرے گا کہ آپ نے جو ہے وہ اس قرضے کے لیے اپلائی کیا تھا, اور باقی ڈیٹیلز وہ آپ کو بتائے گا کہ آپ ان کی برانچ پہ وزٹ کر لیں. اور وزٹ کرنے کے بعد آپ کا فارم فل ہوگا. فل کرنے کے بعد جو ہے 15 دن لگ جاتے ہیں میکسیمم جو ہے آپ کا یہ لون اپروو ہونے میں. اور ہو سکتا ہے کہ اگر آپ کا آلریڈی اس بینک میں جو ہے اکاؤنٹ ہے تو دین آپ کو جو ہے 1 ویک کے اندر جو ہے یہ مل جاتا ہے. دوستو یہ وہ ڈیٹیل تھی کہ آپ کس طرح سے دبئی اسلامک بینک سے جو ہے یہ لون حاصل کر سکتے ہیں. ہوپ سو آپ کو ساری چیزیں کلیئر سمجھ آ گئی ہوں گی. اگر آپ کا پھر بھی کوئی کویشچن ہے تو مجھے کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا. سب سے امپورٹنٹ یہ کہ دوسرے دوستوں تک ویڈیو لازمی شیئر کیجیے تاکہ باقی لوگ بھی اسی سے فائدہ اٹھا سکیں. اور سب سے آخر میں اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے, ساتھ بیل کا آئیکن ہوگا اسے لازمی دبائیے گا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے. دوستوں ملتے ہیں اسی طرح کی اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.